لا تهتمي ولا تفرق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رادران ملت اسلامیہ ہم نے جب آپ کو دعوت دی تھی تو اس دوران ایک بات ضرور کہی تھی، غیر سنیوں چھپنا چھوڑ دو تو یہ چھپنا بند ہو جائے، تو گھر سے تو نکل آئے پر گراؤنڈ میں ابھی بھی چھپ رہے ہو ادھر ادھر، سوچ کو بدلو، اب نکلے ہو تو بس نکل پاؤ میدان میں، حد نگاہ تک تم نظر آتے اتنے آئے ہو لیکن بکھر میں پہلے گئے ہو، تو ذرا اگر سامنے آ کر بیٹھ جاؤ یہ میڈیا کے ذریعے اس ملک کی حکومتیں دیکھ لیں، اس ملک میں حسینی مجاز رکھنے والے کتنے ہیں اور یزیدی مجاز رکھنے والے کتنے ہیں، چھپنا چھوڑو، جب تک تم چھپتے رہو گے یہ یزیدی چھپتے رہیں گے، تم چھپنا چھوڑ دو گے یہ چھپنا بند ہو جائے گا. آج پوری دنیا میں دو پیرلل اسلام چل رہے ہیں، ایک وہ اسلام جو نبی سے صحابہ کو ملا، صحابہ سے تابعین کو، تابعین سے تبع تابعین کو، ائمہ کرام کو، اولیاء کرام کو، اور ہم ہندوستانیوں کو خواجہ غریب نواز سے. ہمیں اسلام کسی مدرسے کی باؤنڈری سے نہیں ملا، ہمیں اسلام خواجہ کی چوکھٹ سے ملا ہے. پر آج مدرسے کی باؤنڈری کو مرکز عقیدت اور مرکز علم سب کچھ بنا دیا گیا، اور وہاں سے چند لوگ نکل کر جن کو ہم برسوں سے تسلیم نہیں کرتے، جن کی نہ ہم نے امامت کبھی قبول کیا نہ کبھی قیادت قبول کی، لیکن آج وہ آپ کے قائد بن گئے، اور بننے کی وجہ یہی بنی کہ آپ چھپتے رہے، آپ نکل کر نہیں آئے، آپ نے اپنی ذمہ داریوں کو محسوس نہیں کیا، طریقہ کار میں بھی کمی رہی، آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ نے ملت کے ذمہ داروں کے ساتھ بیٹھ کر غور و فکر کیا کہ آج اہل سنت کیوں پیچھے سے پیچھے پیچھے سے پیچھے ہوتی چلی جا رہی، جبکہ محنت میں کوئی کمی نہیں، ایک امام سے لے کر شیخ الجامعہ تک سب محنت کر رہے ہیں، رات و دن دین کے فروغ کا کام کر رہے ہیں، سنیت کے فروغ کا کام کر رہے ہیں، کوئی ایسی خاندان نہیں جہاں سے دین و سنیت کو مضبوط کرنے کا کام نہ ہو رہا ہو، چاہے وہ خاندان چشتیہ ہو، اشرفیہ ہو، نظامیہ ہو، قادری سلسلے کی خانقاہ ہو، برگابی سلسلے کی خانقاہ ہو، مداریہ سلسلے کی خانقاہ ہو، صابریہ سلسلے کی خانقاہ ہو، ابھی خانقاہوں کا ذکر ہوا، آج مشرق کو بچانے کی کوشش ہو رہی ہے، پشتونیت کو بچانے کی کوشش نہیں، اگر پشتونیت کو بچا لو تو مشرب اپنے آپ بچائے گا،
بکھراؤ کی وجہ سے 15% ٹوٹل آبادی تو آج ہر جگہ نظر آ رہی ہے. آج اس ملک کی ہمسایہ قوم جو حکومتوں میں بیٹھی ہوئی ہے, جن کی پارٹیاں ہیں, جو بیوروکریسی کے اندر انہیں کی تعداد موجود ہے, کیونکہ آبادی زیادہ ہے تو نمائندگی بھی زیادہ ہے. انہیں نہیں معلوم کہ مسلمانوں کے درمیان جو مسلمان کہے جاتے ہیں ان کے درمیان کتنے گروپ ہیں. وہ تو صرف اتنا جانتے ہیں کہ دو ہے, ایک سنی ہے اور ایک شیعہ. اور آج پوری دنیا کے لوگ اس بدگمانی کا شکار ہے کہ صرف دو ہیں, سنی اور شیعہ. سچائی یہ ہے کہ دو نہیں تین ہیں. ایک سنی جو پوری دنیا میں 80% سے زیادہ ہے, ایک شیعہ, اور تیسرے ہیں وہابی, بڑے نئے ہیں. یہ نیا اسلام لے کر آئے. تو جو اسلام نبی سے چلا اور ہند میں صحیح نماز کے ذریعے ایک آئے 90 لاکھ, اکثریت انہیں کے ہاتھ پر ایمان لائے ہوئے لوگوں کے ونشج ہیں. اگر کیلکولیشن لے کے دیکھا جائے تو ونشج انہیں کے نکلیں گے جو غریب نواز کے ہاتھ پر ایمان لائے. اور اس علاقے سے میرا مخدوم گزر گیا تو یہاں بھی اسلام کی فضل لہرائے لگی. اس علاقے کا دورہ کرتے وقت مجھے یہ پتا لگا جدھر جدھر سے گزرے مخدوم سمنا ادھر ادھر فصل لگتی چلی گئی. کہا تھا مدرسہ تو ہمیں اسلام دیو کے پند سے نہیں, غریب نواز کی چوکھٹ سے ملا ہے. لوگ اکثر مجھ سے کہتے ہیں کہ میاں ذرا سنبھل کے بولو, کیونکہ جانتے ہیں ان کو کیا کہیں گے. ذرا سنبھل کے بولو. آج اس مجمع میں کھڑے ہو کر بتاتا ہوں. اب یہ مشورہ مجھے مت دینا, یہ جان دینے کے بعد دو کے لیے کہ میں اس گھر کا ہوں کہ 72 کٹوا دیے پر موقف نہیں بدلا. اسی گھر کا فرد ہو, کاٹ سکتے ہو پر میرے موقف پہ تبدیلی نہیں لا سکتے. اب میں تم سے کہتا ہوں, بتاؤ تمہارا گھر بڑا یا اللہ کا گھر؟ بولو, اللہ کے رسول کا گھر بڑا یا تمہارا؟ کہہ رہے ہو پر عمل نہیں ہے. آج اس سنی کانفرنس سے جاؤ گے تو اس پر عمل کرو گے. یہ جو آج ہماری مسجدیں قبضہ ہو رہی ہیں, زیادہ دور کی بات نہیں, اس میں رائے بریلی سے بھی لوگ آئے. تمہاری خاموشی سے ان وہابیوں کو تکیہ لگانے کا موقع مل گیا. تم خاموش نہ ہوتے انہیں تکیہ نہ ملتا. تکیہ ملا اس لیے کہ تم خاموش ہو. آج یہ تکیہ والے تمہاری تعداد کا فائدہ اٹھا کر, تمہاری خاموشی کا فائدہ اٹھا کر اقتدار کی گلیوں میں بیٹھ گئے اور وہاں سے روزانہ ایک مسجد پر قبضہ کر رہے ہیں. 44 سالوں سے جس مسجد میں اہل سنت پر جماعت کا انتظام, امام ایک ممبر وقف بورڈ میں بیٹھ کر
چلا رہا ہے. ایک آدمی نام بتا دوں سننا چاہو گے؟ ایک آدمی حمزہ ندوی، مولانا حمزہ ندوی، زیادہ نہیں، جہاں جہاں میرے دوستوں نعرے بہت لگا دیے تم نے، اب اس سے باہر آؤ. ہمیں نعرے تو اتنے لگائے ہیں، اتنے ایجاد کیے تم نے نعرے، جب تو نعروں کو سمجھنے میں بھی گھنٹوں لگتا. اب نعرے کی ضرورت نہیں، کام کی ضرورت ہے. ذمہ داری نے رکھی ہے مسجدوں پر قبضہ کرنے کی. راجوری ہو، فیض آباد ہو، سلطانپور ہو، امیٹھی ہو، گونا ہو، ابھی گونا میں بھی ایک مسجد کی آئی ہے بات، کانفلکٹ کریٹ کر کے مسجد پر قبضہ کرو، بس بس بورڈ میں مسئلہ آ جائے. خود میرے والد محترم نے جس محلے میں میں لکھنؤ میں رہتا ہوں، والد محترم نے خود سید اعظم نے مسجد تعمیر کرائی، کمیٹی بنی، 16 سال تک کوئی کھڑا نہیں. حمزہ ندوی پہنچ گئے، جھگڑا کرا کے کمیٹی بنوا دی، ہائی کورٹ سے جا کر لڑ کر اس مسجد میں آج بھی امام سننی ہے، دوائی کرنی ہے. اور یہ طاقت انہیں کہیں اور سے نہیں ملی ہے، وہ طاقتور نہیں ہے، تمہاری خاموشی ان کی طاقت ہے، تمہاری خاموشی ان کی طاقت ہے، تمہارا دکھاؤ ان کی طاقت ہے. نہ جانے کس کس نام پر بکھرے ہوئے ہو، کوئی سیاست کے نام پر بکھر گیا، کوئی قومیت کے نام پر بکھر گیا، بکھرنے کے تو سارے راستے ڈھونڈ لیے. آج اتحاد کا راستہ جو آل انڈیا میں بچائے بورڈ لے کر آیا، اس کو اپناؤ، یونائٹ ہو جاؤ. اللہ چاہتا ہے کہ اللہ کی رسی کو تم سب مل کر تھام لو مضبوطی کے ساتھ. پوری دنیا کے اندر دیکھو، سیریا میں کیا ہو رہا ہے، پروپیگنڈا ہے، اسی اصلی فساد ہو رہا ہے، یہ سچائی نہیں دوستو، پروپیگنڈا ہے. ایجپٹ میں سوشیو ریلیجیس بن کر آئے، یہ طریقہ ہے ان کا، جان لو، سوشیو ریلیجیس بن کر آتے ہیں اور کب پولیٹیکل ہو جائیں گے سمجھ میں نہیں آتا. مصر کے اندر مسلم برادر ہڈ کے نام سے آئے، تانا شاہ کے خلاف آواز اٹھائی، بولا بھالا سنی مسلمان کھڑا ہو گیا. ادھر تانا شاہ کو ہٹایا، کب پولیٹیکل ہو گئے سمجھ میں نہیں آیا، مسلم برادر ہڈ پولیٹیکل ہو گئی. یہی وجہ ہے کہ جب آلیا علما مشاہ کو میدان میں آیا، انہیں اپنی حرکت یاد آئی، اور تبھی انہوں نے اپنے جمائے ہوئے نوالے ہم لوگوں کے منہ میں ڈال دیے. اور بہت سے لوگ بولنے لگے کہ آل انڈیا علما مشائخ بورڈ سیاست کرنے آئی ہے. سیاست کوئی بری چیز نہیں ہے دوستو، یہی تو ہم نے کیا نہیں جس پر یہ چھا گیا. اگر اس طرح دھیان دیا ہوتا، لیکن میں اپنے علماء کی بارگاہ میں یہ کہوں گا، اس کو جو شجرہ ممنوعہ بنایا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ ایس پی اور ایم ایل اے بنے، الیکشن کے لیے جائیں ووٹ مانگنے، لیکن آپ یہ تو کر سکتے ہیں کہ ایسے افراد تیار کریں جو پارلیامنٹ میں اور اسمبلی ہاؤس میں ہماری بات جا کر کرے. ایسے افراد سے تیار کرنے کی ذمہ داری ہماری ہے. تو دوستو، آج حسین اعظم کے نام پر اکٹھا ہوئے اور آپ کو بلایا اسی لیے تھا میں نے، جاؤ اس گراؤنڈ میں اکٹھا ہو کر اس ملک کی حکومتوں کو بتاؤ کہ یہاں پر یزیدی زیادہ ہے یا حسینی زیادہ ہے،
یہ کہتے ہوئے کہ وہابیوں کی ہمیں نہ امامت قبول ہے نہ قیادت قبول ہے, بولو بولنا تو بہت کچھ تھا, وقت کم پڑ گیا, بہت کچھ آپ کے علاقے میں بول چکا ہوں, کہا تو یہ تھا کہ خوب جم کے بولوں گا لیکن وقت کم ہے. ارے بول تو نہیں لیکن مسجد نماز کا 2 بجے یہاں مسجد میں نماز ہو تو مسلم برادر اور کے نام سے پولیٹیکل بن گئے, حکومت میں آ گئے اور آتے ہی ساتھ پوری دنیا کے سنی مسلمانوں کے سرکاری ادارہ ہر ادھر جہاں کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ آپ وہابیزم اور سلفیزم کی تعلیم نہیں دی جائے گی, سب سے پہلا کام یہی کیا جو اس کانسٹیٹیوشن کو بدلنے کی کوشش کیا, اور جیسے ہی کوشش کیا وہاں کے مفتی اعظم نے آواز اٹھائی, پورے ملک کا سنی مسلمان, اس دنیا میں کبھی بھی اتنا بڑا پروٹیسٹ نہیں ہوا, 2 کروڑ سے زیادہ سنی مسلمان سڑک پر نکل آیا. لیکن کیا کہا جائے, میڈیا تو ہائی جیک ہو چکا ہے, بالخصوص اردو میڈیا, نیوز کچھ اور آتی ہے, پڑھتے ہم کچھ اور ہیں, 2 کروڑ کا ذکر نہیں ہوا اور مسلم بندر ہو جب فیلڈ میں تھی تو سارے ذکر تھے. آج مرتی ہیرو بنا کر یہاں کے میڈیا کے ذریعے پیش کیا جا رہا ہے اور ال سی سی فرعون نظر آ رہا ہے. سیریا کے اندر آ جائیے, اگوا بھی مارتا ہے دوستو, اس ملک میں نہ جانے کتنے قبرستان, کتنے بزرگوں کے آستانے ایسے ہیں جہاں مسلمان دیکھ بھال نہیں کر پا رہا, پر آج تک اس ملک میں ایسی کوئی تاریخ نظر نہیں آئی کہ کسی مزار کو توڑ کر یہاں کے ہندو نے اس کی لاش نکال دی ہو, کہیں نہیں دکھائی دیتا, لیکن اگر دیکھنا ہے تو سیریا میں جا کر دیکھو. حضرت ہجر بن حدی رضی اللہ تعالیٰ کے آستانے کو توڑ کر ان کی لاشیں مبارک کو نکال کر بے حرمتی کی گئی. نہ یہ کام شیعہ کرے گا نہ یہ کام سنی کرے گا, اب کون کر رہا ہے مزاروں سے توڑنے کا کام, جانتے ہو نا, تو پھر بچاؤ گے کب اپنی چیزوں کو. مضبوط اداروں کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ, لڑائی ہم لڑیں گے تمہاری, لڑائی ہم لڑیں گے, قانون کی نظر میں
برابری کا درجہ دیا گیا ہے. آرٹیکل 15 میں تعلیمی اداروں میں سب لوگوں کو برابر کے حق کی گارنٹی دی گئی ہے. آرٹیکل 16 میں ریاست کے تحت نوکریوں میں سبھی شہریوں کو برابری کے حق دیے جانے کی گارنٹی دی گئی ہے. ان تینوں آرٹیکل کے سبب ہندوستان نے کسی بھی شخص یا شہری کے خلاف اس کے مذہب، نسل، ذات، جنس، پیدائش یا رہائش کی جگہ کی بنیاد پر کوئی تفریق نہیں کی جا سکتی. آرٹیکل 25 میں سبھی لوگوں کو مذہب اور عقیدے کی آزادی کی گارنٹی دی گئی ہے. یہ خوشی کی بات ہے کہ آئین کی قانونی گارنٹی کے علاوہ ہندوستانی سماج عام طور سے سبھی کو برابری کا درجہ دیے جانے پر یقین کرتا ہے. اس کے باوجود کانسٹیٹیوشن SC آرڈر 1950 کے پیراگراف نمبر 3 میں حکومت ہند نے یہ شرط لگا دی کہ آرٹیکل 341 کے تحت شیڈول کاسٹ کو دیے جانے والی سہولتیں صرف انہیں لوگوں کو ملیں گی جو ہندو، سکھ یا نوبود ہوں. اس مذہبی تفریق کے سبب 1950 سے اب تک مسلمان اور عیسائی دلتوں کو سرکاری تعلیم گاہوں، سرکاری نوکریوں اور دوسرے معاملات میں ان کے حقوق سے محروم کیا گیا ہے جو انہیں ہم پیشہ ہندو، سکھ یا نوبود ون کو مل رہے ہیں. 1952 سے اب تک 15 پارلیامنٹوں کے الیکشن میں تقریباً 540 سیٹیں مسلمان اور عیسائی دلتوں کو ان علاقوں میں مزید مل سکتی تھیں جو مسلم اثرتی علاقے میں ریزرو کی گئی ہیں. اس نقصان کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پارلیامنٹ میں اب تک تقریباً 450 مسلمان ممبر بن چکے ہیں اور 540 سیٹوں سے محروم کیے گئے ہیں. اسی طرح اسمبلیوں میں مسلمانوں کو 1952 سے 1952 سے اب تک محروم کیا گیا. اتنی کثیر تعداد میں پارلیامنٹ اور اسمبلی میں مسلمان اور عیسائی غریبوں کی نمائندگی نہ ہو سکنے کے سبب مسلمانوں کو ترقی کے مختلف شعبوں سے اپنے حقوق سے محروم ہونا پڑا ہے. سیاسی اداروں میں کم نمائندگی کے سبب مسلمانوں کے خلاف دوسرے شعبوں میں بھی تفریح کے واقعات اور مواقع بڑھے ہیں. دوستو دوسری طرف ہندو، سکھ اور بودھ مذہب کے ماننے والوں کو تمام برات اور مسلمان اگر دلت ہو جائے تو ساری مراعات ملتی ہے اور دلت اگر مسلمان ہو جائے تو سب کچھ بند. کانسٹیٹیوشن نے رائٹ دیا ہوا ہے انکانسٹیٹیوشنلی یہ وقت ہو رہا ہے تو ہم چاہیں گے اور اس ملک کی دونوں ریاستوں کی حکومتوں نے بھی مسلمانوں کے پکش میں سفارشات کی. بہار کی حکومت سے بھی ہوا تھا، یوپی کی بھی حکومت سے ہوا ہے. افسوس ہے اس بات پر اتنا اہم معاملہ آج بھی پینڈنگ پڑا ہوا ہے. وعدے تو ہم سے بہت کیے جاتے ہیں، ہر 5 سال کے بعد مسلمانوں کے ہاتھ میں وعدے کی پوٹلی سما دی جاتی ہے اور 5 سال تک ہم اسے دیکھتے ہیں کہ شاید یہ کھلے گی، اس میں سے کچھ نکلے گا. کیا نکلے گا؟ جب آپ خاموش بیٹھو گے تو نکلے گا کیا؟ آج نکلے ہو تو نکلے رہنا، آج جاگے ہو تو جاگتے رہنا. وعدوں سے نہیں کام سے چننا، وعدوں سے نہیں کام سے چننا. اسی لیے میں نے کہا اے مسلمانوں، سنی مسلمانوں، امام علی مقام سے محبت کرنے والوں، غریب نواز کے شہزادیوں اور یا اکرام کے نام پر مر مٹنے والوں، اب تم
اکیلے نہیں ہو، اب تم اکیلے نہیں ہو، ایسا نہیں کہ تمہاری بات کرنے والا کوئی نہیں، آپ کی تنظیم بن چکی ہے، ارے علماء شاید بورڈ تمہاری نمائندگی کرتی رہے گی اور تمہارے حقوق کی لڑائی لڑتی رہے گی۔ چاہوں گا کہ آئی انڈیا اور مشاہد بورڈ کا اعلان سواد کے درمیان پہنچے، تھرو میڈیا تھرو کانفرنس ہمارے علماء علماء کے ذریعے، تو بولو آپ ہاتھ اٹھا کر ساتھ دو گے، جہاں بلائے آؤ گے تو کرے کرو گے، ہمیشہ ساتھ دو گے، کے بہتاوے میں تو نہیں آؤ گے، اب دکھنا شروع کرو گے، اب چھپو گے تو نہیں، انشاءاللہ تم ہی چھپو گے، چھپنا ہے، چھپنا ہے، حق چاہیے، ملے گا ملے گا ملے گا، آل انڈیا انہوں نے چاہے بورڈ گلدستہ بن چکا ہے، وہ دستہ بن چکا ہے، چنائی سب ہو چکے ہیں، میں اسٹیج پہ رونق افروز ورما کی بارگاہ میں گزارش کروں گا، چالیس گیارہ ورما مشاہد بورڈ اور اس کی ٹیم اور اس کے ساتھ جتنے بھی علماء نے اس علاقے سے محنت کی ہے، میں ان سب لوگوں کا اس اسٹیج سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس گزارش کے ساتھ آپ کے درمیان سے رخصت ہوں گا، وہ دستہ بن چکا ہے، اب بھی ہرنے بننے اس کو بچا کر رکھیے گا، اور آپ کو بھی ایک میسج ہے، مستحق ہو چکے ہو تب کسی بھی نام پر انتشار پیدا مت کرنا، تم سنی ہو، حسین کے چاہنے والے ہو تو وعدہ کھڑا کرنا، کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کس سے وعدہ کیا، ارے رسول سے، جوانے رسول سے وعدہ کرے اور نبھائے، وہ کون، حسینی، وہ جو حسینی ہے وہ جنتی ہے، وہ جنتی ہے، وہی تو خواجہ کا چاہنے والا ہے، وہی تو مخدوم کا چاہنے والا ہے، وہی تو قطب مدار کا چاہنے والا ہے، وہی تو محبوب الہی کا چاہنے والا ہے، وہی تو اولیاء کرام کا چاہنے والا ہے، جنتی ہے، اور جو آنے رسول سے وعدہ کرے اور نانی بھائی، میں نہیں کہوں گا کچھ سمجھ لو، میں اپنی زبان سے کچھ نہیں کہوں گا، تو دوستو وقت کی قلت نے آج مجبور کیا، لیکن پھر جب تمہارے علاقے میں آؤں گا، ابھی تو ابتدا ہے، انتحال اب بار بار دیکھو گے، دیکھو گے نا، بار بار دیکھو گے اور کھل کے بات کروں گا، کیونکہ عبادت کا وہ وقت عبادت کا رہا ہے جو سب عبادتوں میں سب سے افضل، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پھر اعلان آئے گا، پھر ہم اکٹھا ہوں گے، اس سے پہلے اجمل گلزار آپ لوگ بیٹھ کر بیٹھیے، پوری زندگی نعتیہ شاعری میں بڑا قریبی گول انجام دینے والے مجاہد شاعر، اچھا سن لو بھیا، سن لو سن لو بھائی، بتاؤ جل گمبی جانا تھے، ہاں جل گمبی کہاں پائی گیا تھی، ارے کون دریا میں بھی دیکھے ہو، گنگا میں، کھاگرا میں، کومتی میں، سئی میں، ارے پانی تو وہ ہے، پانی ہو ہے، پر دریا کے پانی میں جل کمبی نہیں، تالاب کے پانی میں جل کمبی، ارے دریا کے پانی میں اگر 100 جل کمبی ڈال دو تو کچھ دن کے بعد اس کا وجود ختم ہو جائے گا، پر پانی کا وجود باقی رہے گا، لیکن اگر کسی تالاب میں تو جل کمبی ڈال دو، کچھ دن بعد دیکھو تو صرف جل کمبی نظر آئے گی، پانی نہیں،
ایسا ہی حال کچھ اپنی جماعت کا ہو گیا. ہماری خاموشی ہمارے جماعت کے جلوس کی وجہ سے آج ان سب خوبیوں کو موقع مل گیا کہ ہم پر چھا گئے. جو دیکھتا ہے تو یہی نظر آتے, ہم نظر نہیں آتے. جو تم خاموش بیٹھے ہوئے تھے, انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اب ہمیں ندی کے پانی کی طرح ہونا ہے. کیونکہ حرکت میں کیا ہے؟ برکت ہے. تو دوستو, اجمل سلطان پوری صاحب کو ہمارے یہاں تشریف لائے, وہ ایک نظم پیش کریں گے جنہیں آپ بغور سننا ہے. اس کے بعد صلوات و سلام, پھر دعا, پھر مسجد میں نماز ہوگی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. شکریہ, بہت بہت شکریہ آپ لوگ تشریف لائے, دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں.